बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम के शमाइल मुबारका के दर्स में हम आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बाल मुबारक और बालों के बनाने के हवाले से रिवायात का जिक्र करेंगे। हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जिंदगी का हर अमल नफासत पसंदी का आयनादार होता था। यानी आपके बारे में खुदा ने फरमाया लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम। अच्छा, मिन अनफुसिकुम का माना होता है तुम ही में से आए, मगर एक रिवायत यह है मिन अनफसिकुम, यानी तुम में से जो नफीस तरीन लोग हैं मुस्तफ़ा उनमें सबसे बढ़कर नफीस तरीन हस्ती की शक्ल में दुनिया में जलवागर हुए हैं। तो नफासत में आका से बढ़कर कोई नहीं था। तो हर चीज अपने जिस्म अथर की, बाल मुबारक हैं, दाढ़ी मुबारक है, मूछें हैं, एक एक चीज को नफीस अंदाज के साथ संवार के रखा करते थे। हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम कभी सर के बाल मुबारक को छोटा करवाते थे, कटवाते थे, और बाज़ औक़ात कुछ अरसे के लिए छोड़ देते थे। जब कटवाते थे तो वो कानों की लौ के बराबर आते थे, और जब थोड़ा छोड़ देते थे तो कंधों तक चले जाते थे। आमतौर पर आपके सर के बाल मुबारक इस अंदाज से हुआ करते थे। और अपने सर को हज उम्रे के अलावा, यानी हज उम्रे पर तो जाहिर है कि अपने बाल मुड़वाने होते हैं, उसके अलावा सरकार दो आलम अपने सर को बिल्कुल मुड़वाते नहीं थे। बाल रहते थे सर के ऊपर, छोटे हो जाते या बड़े हो जाते, मगर जिसे हम कहते हैं बिल्कुल मुड़वा देना, यह आका सिर्फ हज उम्रे के मौके पर ही करते थे। हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम हजरत अनस बिन मालिक रिवायत करते हैं, हज के रोज रमी, जमरा और कुर्बानी के बाद सरकार ने हल्क करवाया और फिर आपने हज्जाम को बुलाया। हज्जाम सर मुबारक का दायां हिस्सा सरकार ने पहले उसके आगे किया। हर काम में दायां पहले है। सर के बाल कटवाने हैं तो पहले दायां हिस्सा नाई के सामने किया कि इधर से काटना शुरू करो। उन्होंने जब काट लिए तो आपने बाल हजरत अबू तलहा अंसारी को दिए और कहा कि बांट दो। ये बाल मुबारक खुद बांटने का हुक्म दिया कि बांट दिया जाए गुलामान में। फिर आपने अपने सर का बायां हिस्सा हज्जाम के सामने किया। वो बाल भी जब कटवा लिए तो वो भी उन्हीं को दिए कि इनको बांट दो। और हजरत अनस किसी और मौके की रिवायत यूं करते हैं कि मैंने सरकार दो आलम सल्लल्लाहु को इस हाल में देखा कि हज्जाम आपके बाल उतार रहा था और सहाबा किराम आपके गिर्द हाला बनाए खड़े हुए थे। पहली में बांटने का जिक्र है कि जाएं बांट के आए, दूसरी में सहाबा खुद दाएं बाएं आगे पीछे खड़े हुए हजूम बनाकर, और आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का हर मुंह मुबारक लोग अपने हाथों पे उठा रहे हैं फौरी तौर पर अपनी तबर्रुक और सरकार दो आलम के बालों से बरकत की नीयत से। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अपनी रीश मुबारक और अपनी मूछों को भी एतदाल और तवाज़ुन के साथ रखा करते थे। और ये सुनन अत-तिरमिज़ी की हदीस पाक है, हदीस नंबर 2762, कि हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम अपनी दाढ़ी मुबारक को तूलन और अर्जन उसको कटवाते थे, यानी उसको सेट करते थे, लंबाई में भी और चौड़ाई में भी, दोनों तरफ तूलन और अर्जन कटवाया करते थे। मैं हवाला इसलिए दे रहा हूं क्योंकि बाद लोग इसके ऊपर इसके अलावा राय रखते हैं। सुनन तिरमिज़ी की हदीस पाक है 2762। इसी तरह अपनी मूछों को आपका मुड़वाना, छोटा करना, मूछों को बिल्कुल कटवाना, यह हदीस पाक में नहीं है। हम मूछों को छोटा करने के हवाले से रिवायात पाते हैं, क्योंकि हदीस पाक है कि मूछें घटाओ और दाढ़ी बढ़ाओ, यह रिवायत है। सर मूछों को बिल्कुल ही मुड़वा देना रिवायात के मुताबिक हमें यह बात नहीं मिलती है। हमें यह मिलता है कि मूछें घटाई जाएं और दाढ़ी को बढ़ाया जाए, जो हदीस पाक मारूफ है। यहां भी यह लफ्ज है कि अपनी मूछ मुबारक से कटवाते थे। और इसी तरह जुमा के दिन खास तौर पर आप एहतमाम फरमाते थे, जुमा से पहले पहले आप अपने नाखून मुबारक भी तराशते थे और अपनी मूछें भी छोटी करवाते थे। हजरत मैल बिन मिश्रा रिवायत करते हैं कि मैंने अपने वालिद गिरामी को
جمعہ کے دن ناخن تراشتے اور ناخن تراش کر جو قطرے ہیں ناخن کے جو قطرنے ہیں اس کو میں نے زمین میں دفن کرتے ہوئے دیکھا۔ تو انہوں نے فرمایا کہ میری بیٹی میں نے حضور کو اس طرح کرتے ہوئے دیکھا ہے، یعنی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل مبارک یہ تھا، اور خاص طور پر یہ اہتمام سرکار جمعہ کے دن فرمایا کرتے تھے۔ اب آگے بالوں کے حوالے سے یہ بھی ذکر احادیث پاک میں ملتا ہے کہ کیا سرکار اپنے بالوں کو خضاب کرتے تھے یا نہیں کرتے تھے، یعنی رنگنا، خضاب کرنا۔ اس حوالے سے روایات کے اندر تھوڑا تعارض ہے، بعض میں یہ ملتا ہے کہ آپ نے رنگا، اور بعض حضرت انس جیسے صحابی سے مروی ہے جو خادم خاص تھے، وہ کہتے نہیں سرکار نے نہیں رنگا اپنی داڑھی کو، آپ کے تو چند گنتی کے ہی بال تھے، میں چاہوں تو گن سکتا ہوں کتنے بال تھے داڑھی میں سفید، یعنی ایسا موقع ہی نہیں آیا کہ سرکار اپنی داڑھی کو رنگتے، چونکہ رنگتے تو تب ہے جب اس کا اصل کالے رنگ سے سفیدی کی طرف جائے۔ تو کہتے میں تو میرے آنکھوں کے سامنے ہے سرکار کے گنے چنے، بعض نے کہا صرف 17 بال سفید تھے پوری داڑھی میں، اس کے علاوہ سفید بال داڑھی میں نہیں تھا۔ بعض روایت ملتا ہے آپ نے خضاب کیا ہوا تھا۔ اب یہ آپس میں ٹکراؤ کیسا ہے؟ تو اس کا علماء نے یہ جواب دیا کہ حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی عادت مبارکہ تھی، سر میں درد ہوتا تھا تو مہندی لگوایا کرتے تھے، سر درد کی شکل میں مہندی لگوایا کرتے تھے، تو مہندی لگنے کے بعد ظاہر ہے بالوں کا رنگ بدل جاتا ہے، تو جس نے اس حال میں دیکھا اس نے کہا سرکار نے خضاب لگایا ہوا تھا، حالانکہ وہ خضاب نہیں تھا کوئی اسپیشلی، وہ مہندی سے رنگا ہوا تھا۔ اور جس نے اس کے بغیر دیکھا اور اکثر حال بغیر والا تھا تو انہوں نے یہی کہا کہ سرکار نے خضاب نہیں لگایا، تو اختلاف کرنے کی وجہ یہ ہے۔ باقی خضاب کے حوالے سے بہت سی روایات اور بھی موجود ہیں جس میں خضاب کے صحابہ کرام کے لگانے، اور آپ نے کہا کہ یہود کی مخالفت کرو، وہ خضاب نہیں لگاتے تم لگاؤ، مگر ایک بات سے صرف صحابہ کرام کو احادیث پاک میں یہ ملتا ہے کہ آپ نے کالے رنگ سے اجتناب کا حکم دیا، اور کالے رنگ کے علاوہ جو رنگ ہے اس کو اختیار کرنے کی اجازت دی۔ اس پر بعض لوگ، جیسے ہمارے ہاں کلر ہوتے ہیں، ایک بلیک نہیں ہوتا مگر براؤن ہوتا ہے، اور براؤن کے اندر کوئی زیادہ براؤن ہوتا ہے، یعنی ایک تو لائٹ براؤن ہوتا ہے نا، ایک زیادہ براؤن ہوتا ہے، تو وہ بھی قریب قریب جا پڑتا ہے کالے کے، اس کا شیڈ وہ دیتا ہے۔ تو صحابہ کرام اپنی مہندی کے اندر کسم نام کی ایک بوٹی تھی، اس کو پیس کر اس کے پتے مکس کر دیتے تھے، تو اس سے اس کا رنگ اور تیز ہو جاتا تھا اور قریب لگتا تھا سیاہی کے۔ تو اس طرح صحابہ کرام کالے سے اجتناب بھی کرتے تھے کہ کالا رنگ کیا جائے، مگر دیگر چیزوں کو مکس کر کے اس کے رنگ کو ڈارک براؤن کی طرف لے جاتے تھے جو قریب ہو جاتا تھا بلیکش ہونے کے۔ تو یہ احادیث پاک میں خضاب کے حوالے سے ذکر ملتا ہے۔ اس کے علاوہ حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام خوشبو کے استعمال کرنے کا بھی آپ کا معمول تھا، حالانکہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو بدن مبارک ایسا عطا فرمایا تھا کہ خوشبو آپ کے بدن مبارک سے خود اٹھا کرتی تھی، اور اس قدر خوشبو ہوتی تھی کہ اگر آقا کسی گلی سے گزر جاتے اور پیچھے جانے والے کو پتہ نہ ہوتا کہ سرکار کدھر گئے ہیں، تو گلیوں کی خوشبو بتا دیتی تھی کہ سرکار کہاں گئے ہیں۔ مگر اس کے باوجود بھی آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو 3 تحفے جب پیش کیے جاتے تھے تو میرے آقا کبھی ان 3 تحفوں کو واپس نہیں کرتے تھے۔ خوشبو کا تحفہ، کوئی اگر خوشبو تحفے میں دیتا تھا سرکار واپس نہیں کرتے تھے۔ اس کے علاوہ کوئی تکیہ دیتا ہے مہمان کی عزت نوازی کے لیے، کوئی تکیہ آگے کرتا ہے، تکیہ کو قبول فرمایا کرتے تھے، لے لیا کرتے تھے ٹیک لگانے کے لیے۔ اور تیسری کوئی دودھ عطا کرتا، دودھ کا تحفہ دیتا تو دودھ کا تحفہ بھی قبول کر لیا کرتے تھے۔ انہی پہ اکتفا کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ہمیں اتباع اور اطاعت کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمارے سینوں کو آقا کی محبت سے لبریز فرمائے۔ آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔